मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। सेहत का मतलब ये नहीं होता कि मोटा ताजा है। ये मेरा भी टॉपिक नहीं है सेहत, इस पे तो कई बार बयान हो चुके हैं, तो मैं ताकि मौजू कंप्लीट हो जाए तो इसलिए दोनों पहलुओं को मैं जरा बयान कर रहा हूं। सेहत का मतलब यह है कि आपकी नींद पूरी होती हो, आप में कोई बड़ी बीमारी ना हो, आप थोड़ा सा चल के थक ना जाते हो। अगर आप थोड़ा सा चल के थक गए तो आप क्या दुनिया में करोगे। जब इंसान की सेहत खराब होती है ना तो उसको पड़े रहने में ज्यादा मजा आता है। उसका दिल चाहता है मुझे बिस्तर से क़यामत तक कोई ना उठाए, मैं पड़ा ही रहूं, यहां एल्फी से चिपका दूं अपने आप को बिस्तर के साथ। इसकी मिसाल देखो, जवान आदमी उछलता है, कूदता है, भागता है, दौड़ता है, जैसे जैसे बुढ़ापा आना शुरू होता है उसकी एक्टिविटीज महदूद होना शुरू हो जाती है। क्यों? सेहत क्या हो रही है? खराब। तो मैं आसान लफ्जों में सेहत को यूं डिफाइन कर सकता हूं कि जिस्म में चुस्ती हो। एक तो सेहत की तारीफ डॉक्टर करते हैं ना, वो तो डॉक्टरों का शोबा है, मैं तो अपने हिसाब से करूंगा ना। मेरी मुराद सेहत से क्या है? आपकी बॉडी में चुस्ती, चर्बी पैदा हो गई है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, दिल ही सही काम नहीं कर रहा, तो चुस्ती होगी कि सुस्ती होगी? सुस्ती होगी ना। मैं 2013 में हज के लिए गया, 2 महीने का वीजा था। मैं 2 महीने सऊदी अरब में रहा। समझते हैं? खाना पीना भी चल रहा था। अच्छा, हम थे अपने उस्ताज के साथ जो हमारे पीरो मुर्शिद भी हैं। उन्होंने मुझे खिलाया, बहुत दबा के खिलाया। वैसे तो मुरीदीन पीरों को खिलाते हैं, लेकिन मार्केट में कुछ इस किस्म के पीर भी हैं जो मुरीदीन को खिलाते। हमें ऐसे पीर मिले हुए हैं। तो 2 महीने जो हमने फोड़ा है तबीयत से, हज भी किया अल्हम्दुलिल्लाह, खाली फोड़ा नहीं, तो हम मोटे होके आ गए। अच्छा, मैं 2013 से पहले बहुत बारीक था, दुबला नहीं बल्कि बारीक। तो शुक्र है उस जमाने में वीडियो नहीं आई मेरी, वरना लोग कहते ये कोई और साहब है, ये कोई और साहब। बहुत ही बारीक सा था। अब जब हम ये, मैं वाकयात बराए वाकयात नहीं सुना रहा, जनरल नॉलेज के लिए, इसका बयान से ताल्लुक है। हम जब 2 महीने के वीजे के बाद तबीयत से, अच्छा हम क्या करते थे, वहां जमजमा होटल में जो टावर है, जमजमा टावर, वहां रिहाइश थी, उसका नाश्ता भी बड़ा वीआईपी। नाश्ता हम वहां नहीं करते थे, हालांकि बड़ा महंगा नाश्ता था, उसमें इंजीर, जैतून और जो अरबों के 20 किस्म के खाने। वो महंगा नाश्ता जिसके पैसे पे हो चुके थे, यानी हम कर चुके थे, वो छोड़कर मैं पराठा खाने के लिए, पाए खाने के लिए बाहर निकलता था। क्योंकि हमें जो छोले में और पराठे में और पाए में मजा आ रहा था, वो 20 खाने में आ ही नहीं रहा था वो मजा। ये कैसा नाश्ता, इंजीर खा रहे हैं नाश्ते में। हमें तो फोड़ने फाड़ने वाली की आदत पड़ी हुई थी ना, अभी भी है, पहले भी थी। तो खुलासा ये कि ये मैं आपको समझा रहा हूं पूरा बताने के लिए। जब इंसान वाकयात के ज़िमन में कोई चीज समझाता है ना, तो बड़े आसानी से उसके दिमाग में आराम से बैठ जाती है। फॉर्मूले बयान करना शुरू कर दे, ज़ाब्ते बयान, और दिमाग थकता है इंसान का। 2 महीने बाद जब हम कराची एयरपोर्ट पहुंचे तो हमारे दोस्तों ने कहा, वाह माशाल्लाह, अब आप लग रहे हो मौलवी। पर्सनैलिटी बन गई थी।
ویٹ بڑھ گیا تھا، اچھا لگ رہا تھا. میں بھی جب گھر میں شیشے کے سامنے گیا، واہ بھائی زبردست ہو گیا. سب مجھے کہہ رہے اب صحیح ہے، اب آپ ٹھیک ہو، اب ایسے ہی رہنا. ہم اس خوش فہمی میں تھے کہ ہماری صحت بہت اچھی ہو گئی ہے، لال سرخ ہو گئے اور ہیلدی ہو گئے ماشاءاللہ. مولانا لگنا شروع ہو گئے. اب افسوس مجھے اس وقت ہوا کہ میں فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آیا. جب میں نے تلاوت شروع کی ہے تو آیت مکمل ہونے سے پہلے ہی میرا سانس ختم ہو جاتا تھا، سانس ٹوٹنا شروع ہو گیا. سمجھ رہے ہیں؟ جیسے ایک لمبی آیت انسان پڑھتا ہے نا، میں ایک ہی سانس میں پڑھتا تھا. میں نے دیکھا مجھ سے ایک سانس میں نہیں پڑھی جا رہی، آدھی ہوتی ہے اور میرا سانس ختم. میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے، میری صحت تو اچھی ہو گئی ہے تو مجھے میرا سانس کیوں پھول رہا ہے؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اچھا، ہم بھاگنے دوڑنے کے بچپن سے عادی تھے، بہت اسپیڈ سے دوڑتا تھا میں بچپن میں. پہلے ہمارے کھیل ہی پکڑن پکڑائی ہوتے تھے. آج کل تو جس نے دوڑنا ہوتا ہے نا موبائل گیم میں دوڑ کا مقابلہ لگا کے، جس نے کرکٹ کھیلنا ہوتا ہے وہ گیم میں کرکٹ فٹ بال کھیلنا ہے تو فیفا لگا لے گا اس میں موبائل میں. چہل قدمی کرنے بھی بائک پہ جا رہے ہیں، صحیح ہے نا؟ بائک پہ جا رہے ہیں. تو ہمیں اندازہ ہوا کہ بھائی جان یہ معاملہ کیا ہو رہا ہے، میرا سانس کیوں پھول رہا ہے. اچھا، ہم بچپن سے بھاگنے دوڑنے کے عادی، خوب اسپیڈ میں بھاگتے تھے. تو میں نے کہا یار اب میں ذرا ایک پارک کا چکر لگاتا ہوں، ہمیں تو عادت ہے دوڑنے کی، یہ تو سانس نہیں پھولنا چاہیے نا بھائی، یہ قابو پاؤ. تو میں نے بی اما پارک کا، اس کے سامنے جو تھانہ ہے نا اس کے پیچھے ایک پارک ہے، ادھر ایک چکر لگایا. دوڑا میں، جاگنگ کی، ایک چکر لگایا ہے. اس کے بعد جو میری حالت ہوئی ہے، ایک مہینہ میں جب نیچے بیٹھتا تھا نا تو کھڑے ہوتے ہوئے مجھے لگتا تھا کہ بڑھاپا کیا ہوتا ہے. مجھے اندازہ ہوا کہ یہ ہوگا بڑھاپے میں. یعنی اتنا پنڈلیوں میں درد ہوا ہے، اتنی تکلیف ہوئی ہے کہ جب کھڑے ہو رہے ہیں تو بے بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. حالانکہ حج میں پیدل بہت چلے تھے ہم، وہاں تو پیدل بہت چلنا ہوتا ہے، اس کے باوجود یہ حال ہو گیا. اٹ از کالڈ صحت. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو یہ مطلب ہے صحت کا کہ یہ صحت نہیں ہے. ہم نے اندازہ لگایا، ہم نے کہا جو بندہ بھاگ ہی نہ سکے، پارک کا ایک چکر لگایا ہے اور یہ حالت ہو گئی ہے کہ واش روم میں بیٹھتے ہیں تو کھڑے ہونے کے لیے 3-4 زاویوں میں جا کے کھڑے ہو رہے ہیں ہم. پہلے دائیں ٹانگ پہ سہارا، پھر لیفٹ پہ، پھر تھوڑا سا، پھر یوں چند سیکنڈ لگ رہے ہیں کھڑے ہونے میں. ہم نے کہا یہ نہیں ہوگا بھائی، یہ مارکیٹ میں چلنے والا نہیں ہے. کیا فائدہ یار، ہماری تو اسپیڈ تھی. 2013 سے پہلے میرے گھر والوں کی آنکھیں ترس جاتی تھی کہ یہ بندہ بیٹھے گا کس وقت. بیٹھتے ہی نہیں تھے ہم. گھر میں آئے، ادھر سے کچن سے نکلے، یہاں سے ٹن مارا، واش روم گئے، واش روم سے ٹن مار کے ادھر چائے پی، ادھر سے ٹن مار کے، بیٹھتا ہی نہیں تھا میں. لیکن مجھے ہو گیا کہ میں جہاں بیٹھ رہا ہوں اٹھ ہی نہیں رہا. ایک دفعہ تو پولیس کو فون کیا، بھائی بندہ بیٹھا ہوا ہے، اس کو اٹھاؤ. خیر یہ زیادہ ہو گئی، لیکن ایسا لگ رہا تھا. ایسے لوگ ہیں نا ہمارے معاشرے میں، بچوں میں ایسے ہوتے ہیں، ماں باپ شکایت کر رہے ہوتے ہیں ہمارا بچہ اتنا سست ہے، بیٹھا ہوتا ہے، پولیس کو بلا کے اٹھانا پڑتا ہے، اٹھ کے کمبخت دکان چلا جا، اسکول چلا جا، کچھ کر لے. ہوتے ہیں نا گھروں میں ایسے بچے. تو ان میں اس بات کا امکان ہے 50% کہ اس کی صحت ہی ٹھیک نہ ہو. جذبات ہوتے ہیں، صحت ہی ساتھ نہیں دے رہی ہوتی آدمی کا. اب بتاؤ وہ جو 2013 میں ہم موٹے تازے ہو کے آئے، وہی حال اگر ہمارا رہتا تو دنیا میں کسی کام کے ہوتے؟ ابے بول لو کیا ہو گیا بھائی. جو آدمی پارک کا ایک چکر نہیں لگا پا رہا، بیٹھ رہے تو اٹھا ہی نہیں جا رہا اس سے، نماز میں تلاوت کر رہے تو سانس ٹوٹ رہا ہے، اور لوگ کہہ رہے ہیں ویل ڈن، آپ کی صحت کیا ہے، زبردست.
اس کا مطلب یہ صحت اس سے تو پہلے اچھی تھی جب باریک سے تھے ہم. اس وقت لوگ کہتے تھے آپ تو بہت کمزور ہیں. میرے پاس اپنی طاقت اور قوت کو شو کرنے کے لیے کوئی دلیل نہیں تھی. لوگ کہتے تھے آپ اتنے دبلے پتلے کمزور, سوائے اس کے کہ جذبہ دیکھو یار, شادیوں کا 4 شادیوں کا جذبہ ہے, یہ کمزور آدمی میں نہیں ہوتا. یہی دلیل تھی, اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں. اور اس دلیل پہ یہی دعویٰ تھا میرے پاس, اس دعوے پہ دلیل بھی تھی. یہ صرف دعوے نہیں, عمل بھی ہے. اس کے علاوہ میرے پاس اور کوئی ثبوت بولو نہیں تھا. اس وقت مجھے اندازہ ہوا کہ طاقتور موٹے کو بولو نہیں کہتے. پتلے جتنے زرخیز ہوتے ہیں, موٹے اتنے زرخیز نہیں ہوتے. پتلوں سے ڈرا کرو. لیکن یہ جو کراچی کے پتلے ہیں یہ میری مراد نہیں ہے. کراچی کا پتلا تو بیچارہ کسی کام کا نہیں ہوتا. وہ یہ گٹکوں کی وجہ سے پتلا ہوا ہے. ایک ہوتا ہے میٹابولزم, آپ کی باڈی کام کرتی رہتی ہے, فیٹ جلاتی رہتی ہے. اگر اس بیس پہ آپ پتلے ہیں تو سبحان اللہ, یہ جوان ہونے کی علامت. اور گٹکے کی وجہ سے جو پتلا ہے, سگریٹیں پھونک پھونک کے پتلا ہو گیا, ہر جگہ سے دھواں نکل رہا ہے, تو یہ اس کی علامت ہے. یہ صحت مند, یہ کراچی کے جو میجورٹی جو اتنے سے نظر آئیں گے نا باریک سے, تو وہ کوئی خوش نہ ہو جائیں کہ ماشاءاللہ ہم بھی 4 شادیاں کر سکتے ہیں. وہ ہمارے ایک پتلے تھے یہاں کراچی کے, بہت دبلے, میرا بیان جب سنتے جوش میں آ جاتے, میں بھی 4 کروں گا. تو میری طبیعت میں تھوڑا مزاج, میں ان سے کہتے بھائی ایکسکیوز می سر پلیز. کہتا بھائی آپ کائنڈلی ایسی باتیں کم از کم میرے سامنے, مذاق کرتا تھا, بے تکلف تھے, میرے سامنے نہ کیا کریں آپ. پھر میں نے ایک دن ان سے, بہت کہتے تھے میں تو کروں گا, میں نے کہا ٹھیک ہے, پھر گلوکوز کی 2-4 بوتلیں چڑھا لینا پہلے, شادی سے پہلے گلوکوز کی 2-4 بوتلیں, ورنہ میں نے کہا بعد میں 6 بوتلیں چڑھیں گی آپ کے اوپر. خیر وہ بے تکلف آدمی سے انسان مذاق کر سکتا ہے, ہر آدمی سے. مقصد کسی کی توہین نہیں تھی, دل لگی تھی. تو میں نے جب ایک چکر لگایا ہے تو ہم سے اٹھا نہیں, اتنا درد اور سانس بھی پھول رہا ہے. تو ہم نے کہا ایسی کی تیسی. اب کسی اناڑی کے پاس چلے جاتے ہیں نا, وہ پتہ ہے کیا کہتا ہے, وہ طاقت کی دوائیں دینا شروع کر دیتا, گھٹنوں کی طاقت کے لیے یہ کھائیے. یہی کر رہے ہیں آج کل جعلی حکیم, کہ آپ کے گھٹنوں میں چونکہ پین ہو رہا ہے, اٹھا نہیں جا رہا, پنڈلیوں کا مسئلہ ہے, پنڈلیوں کی مالش کے لیے یہ والا تیل لگائیں, اس پہ پنڈلیوں میں مالش. یہ پاگل پنا ہے. اور بھائی بھاگا اس لیے نہیں جا رہا کہ بھاگ نہیں رہے ہیں نا, تو ہم نے بھاگنا شروع کر دیا. جو کام نہیں ہو رہا وہی کام کرنا شروع. شادی نہیں ہو رہی, شادی کرو. جو کام نہیں ہو رہا, معذرت کے ساتھ یہ خواتین بیان سنتی ہے یار, بہت بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. جو کام نہیں ہو رہا وہ کام کرو گے تو وہ کام ہونا شروع ہو جائے گا. انسان کی باڈی میں اللہ نے لچک رکھی ہے. جو لوگ کہتے ہیں ہم گناہ کے عادی ہو گئے ہیں, ہم سے گناہ چھوٹ نہیں رہا, او بھائی گناہ کر کر کے عادی ہوئے ہو تو چھوڑ کے چھوڑنے کے عادی ہو جاؤ گے. چھوڑنا شروع کر دو. پہلی دفعہ چھوڑنا مشکل, پھر مشکل, پھر مشکل, آہستہ آہستہ آسان. پھر اللہ کو بھی معاذ اللہ غلط کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم سے اب چھوٹتا ہی نہیں, اللہ ہمیں اس پہ سزا دے گا. او بھائی یہ جو تو نے خود کر کر کے عادت ڈال لی ہے نا, یہ اللہ نے تیرے اوپر تھوڑی عادت مسلط کی ہے. پہلی دفعہ جب تو نے کیا اس وقت تھوڑی تجھے عادت تھی اس گناہ کی. پہلی دفعہ یہ سوچ کے انسان گناہ کرتا ہے بس ایک دفعہ کر رہا ہوں, دوبارہ نہیں کروں گا. یہ جرم کیا تھا تم نے, کیوں کیا پہلی دفعہ؟ اللہ نے تو ایک دفعہ بھی گناہ کو حلال نہیں رکھا ہے, اس امید پہ گناہ کرنا کہ بعد میں توبہ کر لوں گا. تو اللہ کے غضب کو دعوت دے رہے ہو آپ, اس کی سزا ملتی ہے کہ اب کرتا رہے. تو جو کام کر کر کے کرنے کی عادت, چھوڑ کے چھوٹنے کی عادت, جب عادت ہو جاتی ہے تو پھر اس عادت کے خلاف چلنا مشکل ہو جاتا ہے. جو پکا نمازی ہوتا ہے 1 کروڑ روپے بھی دو گے وہ نماز نہیں چھوڑے گا. 1 کروڑ روپے بھی دو گے نہیں چھوڑوں گا, ایسا نہیں ہو سکتا. جو نمازی ہوتے ہیں نا, ہر جگہ ان کو پہلے نماز کی فکر. جہاز میں بیٹھیں گے, بھائی نماز کا کیا کرنا ہے, پہلے سے ایئرپورٹ پہ وضو کر کے بیٹھیں گے. جو
पक्के नहीं होते, वो वहां बैठ के सोच रहे होते हैं अब क्या वुजू कहां करें हम, पहले कर लेते एयरपोर्ट पे। एक साहब कहने लगे मैं जहाज में कैसे वुजू करूं, मैंने कहा वॉशरूम में जाके करो वुजू। कह रहे यार वहां तो बहुत मुश्किल है। वुजू कभी आसान होता है, कभी क्या होता है, मुश्किल होता है। तो मुश्किल काम करो, नमाज थोड़ी छोड़ सकते हो आप। ट्रेनों में नमाजें छोड़ देते हैं, जहाजों में छोड़ देते हैं नमाजें, मजाक समझा हुआ है नमाज को। तो खैर मैं अर्ज कर रहा था कि फिर हमने कोई घुटनों की ताकत की, पिंडलियों की ताकत की दवाएं बोलो नहीं खाई, ये बेवकूफ लोगों का काम है। हमने कहा भाई भागा नहीं जा रहा ना, तो इसका हल क्या है, भागो, तुम्हारी ऐसी की तैसी। उसके बाद हम भागे। पिंडलियों में दर्द कम होने के बजाय बढ़ गया, फिर और भागे, फिर भागे। अब अल्लाह का शुक्र है क्या करने, तबीयत से भाग रहे हैं। अब कभी आ जाओ पार्क में मुकाबला करो, कभी आ जाओ इंशाअल्लाह, बड़ी बात नहीं है, हम भी मंगोल हैं, सही है ना। वो सुना है मंगोल वाला वाकया, आप लोग को पता ही नहीं दुनिया में हो क्या रहा है यार। ओ भाई अभी एक मंगोल भी एक आए हैं मार्केट में, चलें छोड़ें। तो आप लोग को पता ही नहीं दुनिया में हो क्या रहा है, अफसोस की बात है यार। अब तो मंगोल आ गए भाई मार्केट में। खैर जी, जब नहीं पता तो जो बात नहीं पता वो फिर मजा नहीं है बताने। आपको पता है ना मंगोल का, मंगोलों के बहुत बड़े कारनामे हैं, जदीद लेटेस्ट बड़े जबरदस्त कारनामे चल रहे हैं। खैर तो हम मंगोल वैसे हैं नहीं, तो हमने क्या किया, हम कक्के जई पठान हैं, तो हम मंगोल नहीं है। खैर हमने क्या किया, हमने कहा भाई ऐसी की तैसी। तो ये मेरा मकसद है पूरा वाकया समझाने से कि इट इज कॉल्ड सेहत, के आप दौड़ सकें, भाग सकें, जरा जरा सी बात पे आपका सांस ना फूलता हो। ये अगर ये कर रहे हैं इसका मतलब सेहत क्या है, ठीक है। फिर बाकी छोटी मोटी चीजें, पेट खराब हो गया, नजला हो गया, खांसी, ये तो सबके साथ चलता ही रहता है। पेट खराब है लेकिन भाग रहा है इंसान तो फिर ठीक है ना। और पेट सही है, भाग नहीं सकता, तो ऐसे पेट का क्या करना है आपने, है भाई। एक आदमी के सारी बॉडी के ऑर्गन सही सही काम कर रहे हैं, ना चल सकता है ना दौड़ सकता है, तो ऐसे ऑर्गन का करना क्या है। ये ऐसा ही है, गाड़ी के हर चीज सही है लेकिन स्टार्ट करो तो चलती नहीं है, तो क्या उससे तो वो फटफटी गाड़ी अच्छी है, धक्का लगा के चल जाती है। आप आजकल पता है लोग इस पे खुश होते हैं, हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल भी बिल्कुल क्या है, ठीक चल रहा है, शुगर भी नहीं है, ब्लड प्रेशर भी नहीं है, हम बेहतरीन क्या है, सेहतमंद हैं। ओ भाई ये तू ऐसे में नौजवान आपको बताऊं जिनका लिपिड प्रोफाइल का टेस्ट करवाया, कोलेस्ट्रॉल, हर किस्म का कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल खानदानी, मसला नहीं है, ब्लड प्रेशर का कोई मसला नहीं है, शुगर का कोई मसला नहीं है, लेकिन ना चल सकते हैं और ना दौड़ सकते। पढ़े हुए तो उठा ही नहीं, क्योंकि पढ़ पढ़ के बेकार हो गए, बिल्कुल सुस्त हो गए। तो सेहत का मतलब दो चीजें है ना। हमारा सबसे बड़ा इशू क्या है, काम नहीं है ना मार्केट में, तो काम के लिए सबसे पहले क्या चाहिए, सेहत। जो चलते फिरते भागते दौड़ते आदमी की सेहत फिटफाट रहती है, उसको हर काम में मजा आता है।